नाजरीन, एजीएन न्यूज़ से मैं हूं अशरफ सुहेल। प्रोग्राम है इख्तलाफ और मेरे साथ हैं अली अशरफ रत्ता। और हमारे दरमियान जिन मौज़ूआत के ऊपर गुफ्तगू होगी, जिन पर हम बात करेंगे, उनमें से एक तो है पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ का दौरा सऊदी अरेबिया, और इसके साथ ही इसके साथ सप्लीमेंट जो मौजू है वो है प्रेसिडेंट आसिफ अली ज़रदारी का दौरा चीन, जो कि प्लान्ड हुआ है 4 से 7 नवंबर तक। 4 रोज़ा दौरा चीन है उनका। इसके साथ साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो अपना जुडिशल कमीशन है उसके लिए 2 नाम जो देने की बात की थी, वो कमेटी ने, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कमेटी ने वो दोनों नाम बानी चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान को भिजवा दिए हैं। एक और मौजू है जिसको हम छेड़ेंगे, बल्कि छेड़ेंगे क्या, हम अली अशरफ रत्ता साहब के साथ ज़रा थोड़ा सा नोक झोंक भी करेंगे उसके ऊपर कि पाकिस्तान के साबिक़ चीफ़ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा इन दिनों लंदन में हैं। वो लंदन क्यों गए हैं? कल वो कह रहे थे कि वो अपने घर वापस चले गए। हम इसको ज़रा थोड़ा सा एक्सप्लोर करेंगे। और पाकिस्तान में जो एक पॉलिटिकल पोलराइजेशन है, उसके पाकिस्तान की जो नेशनल इंटरेस्ट हैं उनके ऊपर नेगेटिव पॉजिटिव जो असरात हैं उनको भी हम इहाते में लेंगे। बाकी मौज़ूआत पर हम बात करते रहेंगे। और आखिर में अली अशरफ रत्ता साहब हमारे साथ मौजूद हैं, गेस्ट मोहम्मद हामिद साहब, उनके साथ गुफ्तगू करेंगे ई कॉमर्स और जो बिज़नेस है ऑनलाइन उसके ऊपर। बहरहाल ये चीज़ें साथ साथ चलती रहेंगी, लेकिन सबसे पहले पाकिस्तान की जो फ़ॉरेन सफारतकारी है, सियासी जो पाकिस्तान की एक्टिविटीज़ हैं, उनके क्या बेनिफिट्स आ रहे हैं, उनके क्या असरात आ रहे हैं, हम जानेंगे अली अशरफ रत्ता साहब से। सर अली अशरफ साहब, आपको हमेशा की तरह से खुश आमदेद। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ जी कल से सऊदी अरब में हैं जी। वो 2 रोज़ा कॉन्फ्रेंस में गए हुए थे। वहाँ पे एक फ्यूचर इन्वेस्टमेंट इनिशिएटिव कॉन्फ्रेंस थी। सऊदी जो क्राउन प्रिंस हैं मोहम्मद बिन सलमान, उन्होंने वहाँ पे इनिशिएटिव के तौर पर कॉन्फ्रेंस बुलाई थी। उस कॉन्फ्रेंस में वो शरीक थे, वहाँ गए और उनकी मुलाकात भी हुई सऊदी वलीअहद के साथ। और आज उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है सऊदी अरब के वज़ीर सरमायाकारी के साथ। और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो एक अच्छी बात आई वो ये थी कि सऊदी अरब और पाकिस्तान के दरमियान जो एग्रीमेंट्स हुए हैं सरमायाकारी के, पिछले दिनों उनका वफद आया हुआ था सऊदी अरब का, उन एग्रीमेंट्स में तय ये पाया था कि $2.2 अरब की सरमायाकारी आएगी सऊदी अरब की तरफ से। उसको इन्हेंस किया गया है और वो कर दी गई है $2.8 अरब। आप इस दौरे के हवाले से और इसके पाकिस्तान की मईशत के हवाले से और पाकिस्तान और सऊदी अरब के ताल्लुकात के हवाले से क्या कहेंगे? ज़रा अपनी एक्सपर्ट ओपिनियन दीजिएगा इसके। अच्छा, सबसे पहले तो हम ये बात कर लें कि पाकिस्तान के जो ताल्लुकात हैं सऊदीया के साथ, वो हमारा एक इस्लामिक ब्रदर मुल्क है और हमेशा से जो है वो हमारे साथ खड़ा होता है हर मुश्किल वक्त में। और जब भी हमें ज़रूरत पड़ती है हम दौड़ के उसके पास ही जाते हैं और वो हमें हमेशा जो है वो बेल आउट एक पैकेज दिया करता है। तो अगर तो हम इसके जो अभी जो हो रहे हैं, ये जो दौरे हो रहे हैं, वो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ जो है वो अमेरिका में हैं और मियां शहबाज शरीफ साहब जो है सऊदीया में हैं और जरदारी साहब जो है वो पर तोड़ रहे हैं चीन जाने के लिए। तो ये जो सारी चीज़ें हैं ये लिंक्ड हैं। इसके 2 एंगल्स हो सकते हैं। एक तो वो एंगल है जो आपने बड़ा खूबसूरती से बताया कि इकोनॉमिक पहलूज़ और इकोनॉमिक जो है उसकी जो पाकिस्तान के ऊपर इम्पैक्ट आएगा, हमारे पास कारोबार आएगा, हमारे पास बिज़नेस आएगा। हमें जो ऑयल के ऊपर जो है वो एक बेल आउट पैकेज देते हैं, कोई $1.5-2 अरब का वो देंगे, हमें उधार पे जो तेल देते हैं जी, वो भी तय हो गया। वो भी $1.2 बिलियन का वो आप मिस कर गए, तो इसलिए मैंने ऐड कर दिया कि वो भी उन्होंने एक दे दिया है साथ में। तो ये तो वो खबरें हैं जो हमें दिखाई गई हैं। और जो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस, जो रिलीज़ ऑर्डर्स, प्रेस रिलीज़ आती हैं उसके अंदर हमारे पास आ जाती हैं। और हमारी एक और ट्रेडिशन भी आपने देखा होगा कि ऐसी होती है कि हम जो दूसरी पार्टी की जो प्रेस रिलीज़ होती है वो भी हम ही कर देते हैं कि उसने हमारे बारे में ये कहा, उसने कहा कि हमारी इकॉनमी बहुत अच्छी चल रही है, उसने कहा कि हमने बहुत अच्छे इकदाम किए हैं, उसने कहा कि मैंने तो ऐसा कुछ नहीं कहा। नहीं, वैसे मैंने दूसरी पार्टी की कोई बात नहीं की, मैंने पाकिस्तान की बात की है। अपना जो क्या उसे कहते हैं उसको ना लेकर आए। मैंने तो कोई ऐसी बात नहीं, मैंने सिंपल आपसे क्वेश्चन किया है जो हमारा रवैया हुआ है, जो बीइंग अ नेशन हमारा जो रवैया है। इस प्रोग्राम में तो मैंने ऐसी कोई बात नहीं, वो बात हम कर लेते हैं। मैं वैसे कह रहा हूं कि हमारा इस प्रोग्राम की बात आप जरा उस पर ही रहें, आप जरा बेहतर। इसका जो एक्चुअल दूसरा एंगल है, जो जिस मकसद के लिए ये तीनों साहिबान जो हैं वहां पे जा रहे हैं, जी जी, तो पाकिस्तानी अवाम को याद करने की जरूरत है कि ये लोग कहां से इंपोर्ट किए गए थे और कैसे हमारे सिस्टम के अंदर इंस्टॉल किए गए थे और कैसे जो अवामी नुमाइंदे हैं उनको सिस्टम से निकाला गया था।
تو یہ انہی لوگوں کی سفارشوں سے آئے تھے. ایک پارٹی جو ہے وہ گئی ہے واشنگٹن, وہ اور دوسری پارٹی گئی ہوئی ہے سعودیہ سفارشی تھا اس کے اندر, اور سعودیہ کے کہنے پر مینس کہ یہ وہ باتیں ہیں جو نیشنل چینلز پہ ڈفرینٹ سیاستدان نہیں آپ جو بات کر رہے ہیں بالکل ٹھیک ہے, مجھے یاد ہے اچھی طرح سے, آپ کو بھی پتا ہے کہ چین نے تو باقاعدہ جو ہمارے ایکس پرائم منسٹر ہیں خان صاحب, ان کے بارے میں کہا تھا کہ اس بندے کو نکالیں یہاں سے, یہ بدتمیز آدمی. اچھا, اس میں جو مین کردار تھا وہ باجوہ صاحب کا تھا, وہ بھی یاد رکھیے کہ باجوہ صاحب کا جو کردار تھا وہ آپ نے ہر کام اس پر ڈالنے کا ڈالنے کی بات ٹھیکہ بنا دیا. ٹھیک ہے, وہ چیزیں جو ہے نا وہ ہمارے سامنے آ چکی ہیں نا. سعودی عرب نے بھی اس کو کہہ دیا تھا کہ بھائی میں نے گھڑی دی تھی بڑی محبت میں اور بھائی چارے میں, انہوں نے بیچنے پر لگا دی. اب وہ خان صاحب کا قصور نہیں ہے, میں یہ بھی بتا دوں آپ کو. ہم تھوڑا نا اس کو لیگل میں, آپ جدھر جا رہے ہیں پھر اس کا جواب بھی لے لیں نا, یہ بات نہ کریں. میں نے تو بات آپ سے کی تھی پاکستان کی اکانومی پر, آپ پھر اسی کھونٹے پر چلے گئے جہاں پہ ہم نہیں جانا چاہ رہے ہیں. میں اس بات کے اوپر, میں اگر گھڑی کو ڈسکس کرنا ہے تو میں اس کے لیے بھی تیار ہوں. میں نے آپ کو یاد کرایا, دیکھیں آپ نے جو اوپن کر دی نا, آپ نے لاجک ان کے آپ بات کریں یار اکانومی کے اوپر, کہ میں نے آپ سے سمپل کویسچن کیا, آپ نے جو بیہائنڈ دی ادھر ادھر کی باتیں. اشرف صاحب, اگر آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں آنکھیں بند کر کے بیٹھ جاؤں اور بلی جو ہے گزر جائے گی, تو بلی جو ہے وہ مجھے کھا جائے گی, میں آنکھیں بند نہیں کر سکتا. عوام کا یہاں پہ اسٹیک ہے, بلین ڈالرز کی انویسٹمنٹ ہے, یہ کوئی خیرات نہیں ہے. آپ مجھے بتائیے کہ یہ خیرات نہیں ہے. دیکھیے ابھی اس پر تو بات کر رہے ہیں, ابھی جو اگریمنٹ کی بات کی نا آپ نے, جو پہلے جو اگریمنٹ آپ نے کہا ہوئے تھے وہ اگریمنٹ نہیں تھے, وہ ایم او یوز تھے. سر وہ بھی اگریمنٹ نہیں تھے, وہ بھی میں بتا دوں. دوسری بات یہ ہے کہ ابھی جو آپ نے کل بھی یہ بات, جس بات پہ آپ کو دکھ ہوا ہے نا, ایک منٹ رکیے, ابھی رک جائیں, میری بات کمپلیٹ ہونے دیں. مجھے دکھ ہوا ہے کہ ہم پاکستان کی بات نہیں کرتے. ابھی ہم بات پاکستان کی کر رہے ہیں, پاکستان کے سسٹم کی بات کر رہے ہیں. ہم نے ایک دفعہ بھی کسی کی پسند ناپسند کی بات نہیں کی, ہم نے ایک لاجیکل کنکلوژن دیا بات کیا کہ وہ لوگ گئے ہیں, وہ لوگ ایک پر تول رہا ہے, ایک یہ پاکستان کا یار, تو میں نے آپ کو ڈاٹ کنیکٹ کیے ہیں, میں نے ہوا کی بندر تیر نہیں مارا ہے, میں نے اس کا ڈاٹ کنیکٹ کیا آپ کے ساتھ کہ ابھی جو ہے, کیونکہ جو ایک چوتھا پلیئر تھا جس کا بھی ہم نے ذکر کیا, جس کے اوپر آپ کو کل بھی بڑا غصہ آیا تھا, وہ تھے فائز عیسیٰ صاحب. وہ بھی وہیں سے بھیجے گئے تھے, وہ بھی انہی کی سفارش سے آئے ہوئے تھے, اور پھر آج وہ ان کے جاتے ہی یہ جتنے بھی بڑے بڑے ہیں آپ کے, وہ کہاں سے آئے؟ دیکھیں بات یہ ہے, میں بتا دیتا ہوں, وہ جب آپ ان کو ڈسکس کریں گے وہ بھی بتاؤں گا کہاں سے آئے. لیکن ابھی جو ہم ڈسکس کر رہے ہیں, جو ٹاپک پہ رہیے, ٹاپک پر رہے نا, میں نے اکانومی کی بات کی, آپ اس میں گھسے ہیں جا کے. اب کہانی یہ ہے کہ جیسے ہی وہ بڑا پلیئر یہاں سے نکلا ہے, تو یہ بڑے بڑے ترم خان جو بنے ہوئے تھے, ان کی کانپیں ٹانگ گئی ہیں. اب یہ واپس بھاگے ہیں, جن کی سفارشوں سے آئے تھے یہاں پہ, ان کے پاس بھاگے ہیں کہ مرشد ہمیں بچائیے, ہم اب مشکل میں ہیں. جو 3 کا ٹرائکا آ رہا ہے, یہ تینوں آئین کے ساتھ کھڑے ہونے والے جج ہیں, یہ ہماری نہیں سنیں گے. آپ جو ہیں وہاں پہ جو طاقتور حلقے ہیں ان کو پریشرائز کیجئے اور دوبارہ ہمیں انٹیکٹ رکھیے, تاکہ ہم آپ کے اسٹے کو وہاں پر محفوظ رکھیں, اس کے ہم وہاں پر گارڈ کریں اس کو. تو یہ ہے ایکچول, یہ ان جو ابھی یہ ہوئے ہیں, کیا کہتے ہیں, ابھی جو شہباز شریف صاحب کی ملاقاتیں ہوئی ہیں نا کسی بزنس ایک ٹائکون سے بھی, ٹائکون تو خیر وہ ایک مڈل کلاس سے ایک بزنس مین ہے, اس کو انہوں نے کہا کہ جی آپ انویسٹمنٹ لے کے آئیں. اس نے آگے پتہ کیا کہا اس کو, اس نے کہا بھائی جان آپ پہلے جائیے, آپ پہلے مجھے یہ شور کیجئے کہ آپ کے ملک میں جو بس کر دیں, آپ اگلی بات سن لیں, آپ اپنی تقریر ذرا روکیں گے, ایک منٹ رکیے پلیز, میری پہلے نہیں, آپ بات سن لیں اگلی. دیکھیں یا تو آپ سوال کر لیجیے اور جواب دے دیجیے خود ہی, کوئی جواب نہیں, یہ سوال گندم جواب چنا ہے. نہیں, آپ سے میں نے پوچھا کہ یار پاکستان کی بات ہو رہی ہے, دیکھیں سمپل بات, پاکستان کے اندر ایک چیز ہوئی ہے, وہاں پہ پریس کانفرنس ہوئی ہے, 2.2 بلین ڈالر سے 2.8 بلین ڈالرز پر گیا ہے. وہ جو معاہدے ہیں آج اس کا بھی ذکر ہوا ہے کہ ان پر عمل ہو رہا ہے, ان میں سے 5 معاہدوں کے اوپر عمل ہو چکا ہے. آپ بات کر رہے ہیں, آپ مان ہی رہے ہیں چیزوں کو یار, آپ اس طرف لے گئے میں بات سعودی عرب کی طرف. آپ کل تک آپ سن لیں, کل تک آپ لوگ جو سے ہیں وہ گالیاں نکال رہے تھے اس کے اوپر, سوشل میڈیا کے اوپر معذرت کے ساتھ, جو یا آفریدی ہیں ان کے پیچھے پڑے ہوئے تھے آپ, آج آپ ان کو ٹائگر بنا رہے ہیں اور ان کو خراب کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. آپ کی یہ خواہش ہیں اور آپ کا یہ جو ہیلوسینیشن ہے یہ پورا نہیں ہونے والا. ہمیں بتا دوں, کسی کو گالی دینے کی ضرورت نہیں ہے, آپ پاکستان کو نہیں توڑ سکتے ہیں. میں آپ یہ کہیے کہ یہ جو نمبر آپ بولتے ہیں یہ نمبر گالی ہیں ان کے لیے, تو ان کے لیے رہیں گالی, میرے لیے وہ نمبرز ہیں, میں نمبرز بتاؤں گا. میں بتاؤں گا ان کو کہ ابھی جو ایک وہاں پہ بزنس مین کے ساتھ آپ کا وزیر اعظم ملتا ہے, وہ اسے کہتا ہے کہ آپ انویسٹ کیجئے, وہ کہتا ہے بھائی میں انویسٹ کرنے کو تیار ہوں, لیکن پہلے آپ اپنا ماحول ٹھیک کیجئے. آپ مجھے شرط بتائیے کہ آپ کی گورنمنٹ وہاں پہ رہے گی کہ نہیں رہے گی.
آپ کے اندر پولیٹیکل اسٹیبلٹی ہوئے گی کہ نہیں ہوئے گی. یہ ایک باہر کا بزنس مین آپ کو آئینہ دکھا رہا ہے لیکن آپ کو اس بات پہ غصہ آ رہا ہے. اچھا نہیں بات آ رہا ہے. مجھے یہ بتائیے, آپ سے صرف یہ ریکویسٹ کرنا چاہ رہا ہوں اپنا علی اشرف صاحب, میں صرف آپ سے یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں, آپ نے پولیٹیکل اسٹیبلٹی کی بات کی, پاکستان میں پولیٹیکل اسٹیبلٹی کو کون ڈسٹرب کر رہا ہے؟ آپ کے محبوب لیڈر وہ کر رہے ہیں جو واشنگٹن پہنچے ہوئے ہیں, وہ یعنی کہ یہاں پہ اپنا ڈی چوک میں مظاہرے کروا رہے ہیں. نہیں, ڈی چوک میں مظاہرے وہ کر رہے ہیں, یہاں پہ ڈی چوک میں مظاہرے وہ کر رہے ہیں, امپورٹ کر کے یہاں پہ انسٹال ہوئے. 2011 سے آپ 85% لوگوں کے اگینسٹ کوئی کام کریں گے تو لوگ باہر نہیں نکلیں گے. پتہ نہیں یار کون سے 85% ہے. آپ یا تو پھر آپ معصوم ہیں, یا تو آپ معصوم ہیں, یا آپ ڈیٹیڈ نہیں ہیں, میں بالکل کمپرومائز نہیں. نہیں, کمپرومائز والی بات ہی نہیں ہے. وہ مجھے پتہ ہے آپ عجیب ایک مسمرائزڈ ہیں ایک چیز کے اندر, آپ نکل ہی رہے ہیں. میں بات آپ سے اور کرتا ہوں, آپ بھاگ کر کسی اور طرف چلے جاتے ہیں. یار بات سیدھی سی ہے. میں نے آپ سے بات کی ہے کہ پرائم منسٹر سعودی عرب میں گئے جی, ٹھیک ہے, وہاں پہ ان کی ملاقات ہوئی ہے MBS کے ساتھ, ٹھیک ہے. میں نے آپ سے بات کیا کہ ان کی وزیر سرمایہ کاری, بات میری پوری سن لیں, میری بات سن لیں. وہ بات آپ پھر کریں, آپ ٹائم ویسٹ کر رہے ہیں. آپ کی جو بات ہے, آپ وہی بات کروں, آپ وہی بات کر رہے ہیں نا, وہی بات دوبارہ آپ مجھے اکانومی پر بتائیں. آپ کو کہا کہ جو آپ نے بات بتانی ہے وہ بھی میں نے بتا دی کہ آپ نے کہنا ایسا بچہ ہے, یہ ہو گیا. میں نے وہ 1 سیکنڈ کے اندر وہ بتا دیا ساری بات, لیکن پھر میں نے آپ کو جب ایکچوئل بتایا کہ ایکچوئل میں کیوں گئے ہیں تو پھر آپ کو غصہ آ رہا ہے. نہیں, غصہ آ رہا ہے آپ کو, یا تو آپ بتائیں کہ آپ اس پارٹی کے ترجمان ہیں, یا آپ ترجمان لگتے ہیں, آپ جو ہے آپ ترجمان لگتے ہیں. علی اشرف صاحب مجھے آپ لگ رہے ہیں ترجمان کہ آپ بھاگ بھاگ کر آپ کے جسے کہا جا سکتا ہے کہ دل میں دودھ اترتا ہے. بھائی وہ میں کبھی نہیں کہا میں نے کسی پولیٹیکل پارٹی کے بارے میں, میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں دیکھیں تحریک انصاف, تحریک انصاف نمبر کون سی نمبر, میں نے $2.8 بلین کی بات کی, آپ نے اس پر کی ہے بات, میں نے کی بات, عجیب بات کر رہے ہیں آپ. تو کیا بات کر رہے ہیں, آپ تو $2 ارب مس کر گئے تھے, میں نے تو وہ بھی ایڈ کر دیا آپ کو. $1.2 ارب, $2 ارب نہیں تھے, وہ بھی $2 ارب. دیکھیں نہیں, آپ میں نے کیا مس کیا, آپ $2.8 ارب, میں نے آپ کو بتایا فیکٹس اینڈ فگر پہ بتایا کہ $2.2 ارب کی انویسٹمنٹ تھی میرے لیے 2000 پاکستان کے لیے انویسٹمنٹ آ رہی ہے. آپ اس پر خوش ہیں یا نہیں؟ میں بہت خوش ہوں. تو بس بات ختم. پہلے بات میں نے کر دی تھی, وہ میں بہت خوش ہوں. آپ نے جو کہنا تھا وہ سب نے سن لیا, وہ سب لوگوں نے سن لیا. آپ کا جو باعث ہے اس کا بھی پتہ چل رہا ہے سب کو. مجھے چھوڑ دینا سر, نمبرز بتانے اور لاجک کون سے نمبرز بتا رہے ہیں, میرا فرض ہے. آپ ایک مفروضہ بتا رہے ہیں, آپ کے پاس کیا نمبر ہے اس بات کا کہ شہباز شریف اپنی حکومت بچانے کے لیے سعودی عرب گئے ہیں؟ فرض ہے وہ میں اپنا آپ کے پاس, مجھے بتائیں کہ آپ کے پاس نمبر کون سے ہیں کہ شہباز شریف اپنی حکومت بچانے کے بچائیں. آپ بتائیں مجھے آپ کے پاس کیا ویلڈ رپورٹ ہے. اچھا جی, اس کی ویلڈ رپورٹ دیکھیے, ہم جب بھی تجزیہ پیش کرتے ہیں, جب بھی ہم تجزیے میں نہ جائیں, آپ فیکٹس اینڈ فگر کی بات کریں. میں کیا کروں, وہ 3 4 5 تو نہیں بتا سکتا نا, میں تو ڈاٹس کنیکٹ کر سکتا ہوں. میں ڈاٹ کنیکٹ کرنے کی ڈاٹ ہی کنیکٹ کر سکتا ہوں. پوری دنیا کے اندر, دنیا کے اوپر, دنیا پوری کے اندر ڈاٹ کنیکٹ کر, پوری دنیا میں نمبر کی بات کریں. دیکھیں نمبر جو ہے, جو نمبرز میں آپ کو بتاؤں گا, آپ کو پھر اس پہ بھی غصہ آ جائے گا. نہیں آپ بتائیں نمبر, آپ پورے سن لیں گے نمبر, بتائیں, آپ پورے نمبر سن لیں گے, بتائیں پلیز, سنیں گے پلیز, آپ چپ رہیے گا, آپ چپ رہیے گا. نہیں دیکھیے, آپ بالکل غلط بات کر رہے ہیں. نہیں, کون جھوٹ بولتا ہے, یہ بولنے والے ویری ڈاؤن پلیز بی کیئرفل. چلیں پلیز آپ نمبر بتائیں. نمبر یہ ہیں, پاکستانی عوام سن لے, اور پاکستانی عوام ویریفائی بھی کر سکتے ہیں فوراً, یہ تو آج کل بہت آسان ہے. جس دن یہ گورنمنٹ یہ ڈرامہ یہاں پہ انسٹال کیا گیا تھا, اس دن پاکستان 5.98 پر گرو کر رہا تھا. جس دن یہ ڈرامہ یہاں پہ انسٹال کیا گیا تھا, لیٹر یہاں پہ 140 روپے لیٹر پیٹرول تھا. جس دن یہ ڈرامہ یہاں پہ انسٹال کیا گیا تھا, ڈالر 160 روپے کا تھا. اور ہمیں کہہ کر یہ ڈرامہ انسٹال کیا گیا تھا کہ پاکستان کی اکانومی ڈوب رہی ہے, ہمیں آنا ضروری ہے. اور آتے ہی پھر ہم نے دیکھا کہ ہر چیز 3 گنا بڑھ گئی. انفلیشن جو 11% پہ تھی وہ 40% پہ جاتی ہم نے دیکھی. ہم نے وہ نمبرز دیکھے جس کے اوپر عوام نے خودکشیاں کی, لوگوں نے اپنے بچوں کو مارا. یہ ہے نمبرز, آئیے بات کیجئے ان کو. اب میں بتاتا ہوں آپ کو. ایک تو پہلی بات یہ ہے علی اشرف صاحب, سارے دوست سن رہے ہیں, سننے والے بھی, آپ کیا یہ نمبرز ٹھیک ہیں کہ غلط ہیں؟ سارا مجھے بات کر لینا. آپ بتا دیجیے نا, میں نے بھی آپ کو بتایا تھا نمبر پر ہی بات کرنا. یہ نمبر ٹھیک ہیں غلط ہیں؟ یہ نمبر 3 سال پہلے ٹھیک تھے, اب نہیں ٹھیک. اب ٹھیک تھے نا, اب نہیں ٹھیک ہیں. اوکے, اب آپ نے سن لیا کہ نمبر ٹھیک ہے, ہم نے ان کو بتا دیا. اب نہیں ٹھیک ہیں, اب کی بات کریں. اب تو ہے ہی نہیں, میں بتاتا ہوں نا, آپ تو ٹھیک ہے ہی نہیں. کیا نیچے اب تو نمبر ہے ہی نہیں. بھائی آپ شور مچانا تو بند کریں. جی جی, میں آپ نے وہی وتیرا پکڑا ہوا ہے جو ان کا ہے, آپ نے وہی, آپ سے نمبر ہم نے منوا لیا, آپ کو بتا دیا کہ نمبر یہ ہے. آپ مجھے یہ بتائیں کہ اس وقت پاکستان میں مہنگائی کی شرح کیا ہے اس وقت کیا ہے؟ دیکھیں اس وقت نہیں بتائیں, میں وہی بتانے لگا 25% ابھی بھی بتائیں کتنی, ابھی بھی 25% ہے.
इस वक्त पाकिस्तान में महंगाई की शरह है 6.5%। सुनने वाले अच्छा, इसको भी चेक कर लें, आपको वेरीफाई करके बताते हैं इनके वेरीफाई भी चेक कर लें। हाँ जी, सुनने वाले इसको जरूर सुन लें, जी जी, इसको सुन लें जरा, इन चीज़ों को सुन लें, सुनने वाले जौन से हैं। इस वक्त पाकिस्तान एक ग्रोइंग इकोनॉमी है, सुनने वाले इसको चेक कर लें। कितने परसेंट ग्रो कर रहा है जी इस वक्त? क्या मतलब परसेंट? हाँ जी, कितने परसेंट ग्रो कर रहा है आप बता दें कितने परसेंट डूब गया? मैं वही कह रहा हूं कि अभी जो वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट आई है कल, वो 2.5% है। वर्ल्ड बैंक 2.5% ग्रोथ है इस वक्त। 6% से आपने 3 साल टिल का जोर लगा लिया। मैं वो वर्ड नहीं यूज करना चाहता जो आपने इकोनॉमी के साथ किया है। तो आज 6% से 2.5% ग्रो कर रहा है, और आप कह रहे हैं कि अली अशरफ साहब, मैं आपसे बड़ी हम्बल रिक्वेस्ट करूंगा, बड़ी हम्बल रिक्वेस्ट ये आप देखिए जी, 30% है इस वक्त क्या ग्रोथ, जो आपका इन्फ्लेशन है। ये आपके अपने को आदाशुमार में मैंने बता दिया। अच्छा, सारी दुनिया में बजवा है, इसलिए कहा है कि जरा प्लीज जो है ना सच बोलिए। 40% से नीचे आए हैं, सच बोलें। 40% से नीचे आए हैं हम 40% नीचे आए हैं, 25% तक आ गए हैं। 6.5% महंगाई है पाकिस्तान में। ठीक है, कहाँ के नंबर इस वक्त पाकिस्तान में जो इंटरेस्ट रेट है वो 22% से 17.5% पर है। ठीक है, इस वक्त पाकिस्तान में मैंने आज ही की बात की है, $2.8 बिलियन की सरमायाकारी की पाकिस्तान में। आप ही ने मेंशन किया है ML1 का मंसूबा $7 अरब का। आपको मैं बता दूं कि प्रेसिडेंट जरदारी जो कि जा रहे हैं वहाँ पे, आपने तो पर तोलने तक कह दिया। आपको इतने आप गुम हैं किसी दूसरे मैं तो कोई गलत बात है ये पर बात रिकॉर्ड हुई है। तोलना मतलब ये है कि वो जाना चाह रहे हैं, प्यार हैं। जिस तरह से आपने बात की है ना, जिस तरह से आपने बात की, सबने सुना। हाँ जी, मैं अकेले ने बात की। और दूसरी बात यह है कि आप बार बार ड्रामे का लफ्ज बोल रहे हैं। ठीक है, आपको अवाम के लिए और कौम के लिए ड्रामा ही है सर। आपको एक, क्योंकि नंबर्स बोलते हैं, आपको एक नंबर्स बोलते हैं, आपको एक जिम्मेदार और एक दानिश्वर की हैसियत से इस तरह के लफ्जों से, जज बनने की बजाय लफ्जों से आपको मेरा आपसे रिक्वेस्ट है कि आपसे भी रिक्वेस्ट है कि जज बनने की बजाय आप जो है अपने तजरिए पे गौर करें। अवाम खुद फैसला करेंगे। मशवरा दे रहा हूं, मैं जज नहीं कर रहा। प्लीज आप जो है, मशवरा दे रहा हूं, मैं भी आपसे ये कह रहा हूं कि अवाम खुद जज करेंगे कि किसके नंबर ठीक है। जजमेंट नहीं दे रहा। अच्छा सर, ये बताइएगा कि काजी फायज ईसा गए हुए हैं इंग्लैंड में। ठीक है, उनको मास्टर बंचर के तौर पर वहाँ पर मदऊ किया गया है, जो कि दुनिया भर में, दुनिया जहान में एक बहुत रिस्पेक्ट और ऑनर की बात है किसी भी मुल्क के लिए कि उसके किसी भी प्रोफेशनल को एक एजाज़ के तौर पर बुलाया जाए। मास्टर बंचर का उनको एक ओहदा दिया गया वहाँ पर। वो वहाँ पर कल गए हैं, ठीक है, मिडल टेम्पल हॉल में, और वहाँ पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चंद लोगों ने उनकी गाड़ी जब गई तब भी उन्होंने गालियाँ निकाली, जब उनकी गाड़ी वापस आई तब भी उन्होंने गालियाँ दी, तब भी दोनों जगहों पे उन्होंने उनको गाली गलौज से नवाजा है। आप मुझे ये बताएं कि किसी को भी, किसी भी पाकिस्तानी को, कोई भी हो, बेशक वो खान साहब हों या उनके एंटी हो, उसको इस तरह से किसी प्रेस्टिजियस इवेंट में वो गया है, मुल्क की एक नाम उसका रोशन हुआ है। और मैं ये भी बता दूं कि वो इकॉनमी क्लास में गए हैं वहाँ पर। ठीक है, उस बंदे के साथ आपका ज़ाती कोई भी इख्तलाफ हो सकता है, आप इस तरह से उसको किसी को भी डिग्रेड करते हैं, तो क्या ये पाकिस्तान डिग्रेड नहीं होता इस तरह से? पाकिस्तान का कौन सा चेहरा है जो दुनिया के सामने जाता है, और हम क्या दिखाना चाहते हैं? अच्छा, इसमें एक तो सबसे पहले जो इन्होंने जिस मेरे लिए तो वो किरदार है एक, जो यहाँ पे आए और उन्होंने स्टेज पे परफॉर्म किया किसी के लिए और चले गए। कौम का क्या गया क्या नहीं गया वो एक अलग कहानी है, लेकिन जो है वो सबके सामने है, अवाम सारी जानती हैं। देखिए, जब आप अवाम को 25 करोड़ अवाम के साथ जुल्म करेंगे, आप उनके ऊपर जो है एक स्याह फैसला मुसल्लत कर देंगे, उनके हकूक़ छीन लेंगे, इंसानी हकूक़ को पामाल होता देखेंगे और कोई एक्ट नहीं करेंगे, अपनी पोजीशन का कोई इस्तेमाल नहीं करेंगे, तो अवाम का रिएक्शन नेचुरल है। ये कोई ऐसी बात नहीं है कि जो हम कहें कि अनएक्सपेक्टेड थी या ये हो नहीं सकता था, तो ये एक एक्सपेक्टेड थी और ये होना था। लेकिन फिर भी हम अपनी आवाम से ये कहेंगे कि वो अब तारीख़ का हिस्सा हो गए हैं, उनको जाने दीजिए, उनको तारीख़ खुद ही अपने अल्फाज और अलकाबात से नवाज देगी। जो भी उनके किरदार रहे, जो भी उनका हिसाब किताब रहा, वो तारीख़ खुद उनको जो है वो याद रखेगी उन्हीं अल्फाज के साथ। आप उनको मज़ीद हीरो मत बनाइए, आप उनको गाली गलोच मत कीजिए, वो जहाँ जाते हैं घूमने दीजिए, उनको गुमनाम कर दीजिए, उनको याद भी मत कीजिए। अच्छा सर, एक और बताइएगा बात, आपने अभी इन्फ्लेशन की बात की है, मेरे पास अभी किसी दोस्त ने मुझे भेजे हैं अदाद शुमार। ये अगस्त में पाकिस्तान में जो इन्फ्लेशन था वो 9.4 था, ठीक है।
اس وقت پاکستان میں انفلیشن جو ہے وہ 6.5 ہے. سر آپ درمیان میں تو نہ بولیں, میری بات پوری سن لیں, آپ بات کر لیجیے گا, آپ کر لیجیے گا نا بات درمیان میں. آپ منتھ وائز پہ نہ جائیے, اگلے کا جملہ تو پورا کر لینے دینا, اگلے اس کا مجھے پتا ہے اس نے کیا آپ درمیان میں نہ کریں. میں ریکویسٹ کرتا ہوں کہ ان کے اوپر علی اشرف صاحب کے اوپر ایک کیمرہ فکس کر دیں, یہ پوری 1 گھنٹے کی تقریر کریں مکمل کیجیے پی ٹی آئی کے حق میں اور موجودہ حکومت کی ڈرامے بازی. آپ کیجیے پلیز. ابھی ان کے ساتھ ابھی ہم جا رہے ہیں سر بریک کے اوپر, مجھے بریک کا کہا جا رہا ہے. بریک کے بعد واپس آتے ہیں تو دیگر ایشو پہ اور موضوعات کے اوپر ہم بات کرتے ہیں.